الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. آج کی تراویح میں ہم نے سبا پارہ سنا الحمدللہ. سورہ بقرہ کا جو حصہ رہ گیا تھا وہ، اور پھر باقی آخری 7 رکعات میں ہم نے سورہ آل عمران کا اکثر حصہ سنا ہے. اب سورہ آل عمران کا تھوڑا سا حصہ باقی رہ گیا ہے جو کل انشاءاللہ ہم سنیں گے. سورہ آل عمران یہ بھی قرآن مجید کی بہت ہی زیادہ فضیلت والی سورتوں میں سے ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کی بہت ساری فضیلتیں بیان کی، تو کئی فضیلتوں میں سورہ بقرہ کے ساتھ آل عمران شریک ہے. جو فضیلت سورہ بقرہ کی ہے وہی فضیلت آل عمران کی بھی ہے. چنانچہ آپ نے فرمایا ایک حدیث میں، لوگو دو روشن سورتوں کی تلاوت کرو، یعنی بقرہ اور آل عمران. بقرہ اور آل عمران کو روشنی سے تعبیر کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ کل روز قیامت قرآن آئے گا اپنے پڑھنے والوں کے حق میں سفارش کرنے کے لیے، تو جب قرآن آئے گا تو آگے آگے سورہ بقرہ اور آل عمران ہوں گی. قرآن میں 114 سورتیں ہیں، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لیا 2 سورتوں کا. قرآن جب آئے گا سفارش کرنے کے لیے بندوں کے حق میں رب کے پاس، تو آپ نے فرمایا آگے آگے سورہ بقرہ اور آل عمران ہوگی، اور آپ نے اس کی تمثیل بھی بیان کی، مثال بھی بیان کی کہ بقرہ اور آل عمران یہ 2 سورتیں کیسے آئیں گی. کأنہما غمامتان او غیایتان او فرقان من طیر صواف تحاجان ان اصحاب امام. سورہ بقرہ اور آل عمران 2 سائبانوں کی شکل میں آئیں گی، 2 بادلوں کی شکل میں آئیں گی اپنے پڑھنے والوں کو سایہ دیتے ہوئے، یا صف بستہ پرندوں کے 2 جھنڈ کی شکل میں آئے گی. اور تحاجان عن صاحبہما، یہ دونوں صورتیں دنیا میں جو اہل ایمان ان صورتوں کو پڑھا کرتے تھے، ان اہل ایمان کے سلسلے میں اللہ کے پاس حجت قائم کرے گی. اللہ فلاں بندہ مجھے پڑھا کرتا تھا، اس کو جہنم میں نہ ڈال. اور قرآن رب کا کلام رب سے سفارش کرے، اللہ اپنے کلام کی سفارش کو کبھی رد نہیں کرتا. تو اس لیے بھائیو، قرآن کچھ بھی پڑھو، کہیں سے بھی پڑھو، بھائی سے خیر و برکت ہے، لیکن اس طرح کی جو بعض سورتیں یا بعض آیتیں جن کی خاص فضیلت بتائی گئی ہے، اس کا خاص اہتمام ہونا چاہیے. روز قیامت قرآن مجید کی سفارش کے حقدار ہم بنیں گے. آل عمران، آل عمران کے معنی کیا ہے؟ عمران کی فیملی. آل عمران، عمران کی فیملی، عمران کا گھرانہ، عمران کا خاندان. یہ کون ہے آل عمران؟ عمران کون ہے؟ عمران جو ہے حضرت مریم کے والد ہیں، حضرت مریم کے والد ہیں، یا دوسرے الفاظ میں کہیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نانا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نانا. ان کا نام تھا عمران، انہی کے نام پہ اس سورت کا نام آل عمران رکھا گیا. دیکھو میں نے جو آیت پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے جس طرح سے پیغمبروں کا سلیکشن کیا انسانوں میں سے، ویسے ہی اللہ نے ہمیشہ سے ہر دور میں کچھ خاندانوں کا سلیکشن کیا ہے. کچھ خاندانوں کو منتخب کر کے اللہ نے دنیا والوں میں ان خاندانوں کو بڑی فضیلت عطا کی ہے. چنانچہ آیت میں اللہ نے 2 پیغمبروں کا ذکر کیا اور 2 خاندانوں کا ذکر کیا. کہا ان اللہ اصطفی
آدم ونوح وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. اللہ نے انسانوں میں سے چن لیا، کس کو چن لیا؟ آدم کو چن لیا، چن کر انہیں پہلا انسان بنایا، پہلا نبی بنایا. ونوحاً، نوح کو چن لیا، انہیں منتخب کر کے اللہ نے آدم ثانی بنایا کہ طوفان میں جب ساری انسانیت غرق ہو گئی تو پھر انسانیت کا سلسلہ انہی کی ذریت سے چلا. اس معنی میں نوح علیہ السلام کو اللہ نے منتخب کر لیا. آدم اور نوح علیہ السلام دو ہستیوں کا نام لینے کے بعد اللہ نے کہا وآل عمران وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین. اللہ نے آل ابراہیم کو چن لیا اور آل عمران کو چن لیا. یعنی دنیا والوں کی رشد و ہدایت کے لیے ان دو خاندانوں کو اللہ نے چن لیا، ایک ابراہیم علیہ السلام کا خاندان اور یہ ایک حضرت عمران کا خاندان. ان خاندانوں کو اللہ نے باعث خیر و برکت بنایا اور ان دونوں خاندانوں سے ہمیشہ حق اور ہدایت کا نور پھیلتا رہا. ان دونوں خاندانوں سے انسانیت کو ہدایت کی روشنی ملتی رہی اور ان دو خاندانوں کے افراد جہاں گئے باعث خیر و برکت ٹھہرے. اور اسی خاندان کی ایک فرد تھی حضرت مریم، جن سے اتنا بڑا معجزہ ظاہر ہوا کہ بغیر شادی کے، بغیر نکاح کے، بغیر شوہر کے اللہ رب العزت نے انہیں اولاد عطا کی. اور اللہ کے جلیل القدر پیغمبر جو اولو العزم رسولوں میں سے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت انہی کے بطن سے ہوئی، جو جس خاندان کو کہ اللہ تعالیٰ نے باعث خیر و برکت بنایا. سورہ آل عمران کا اصل مضمون کیا ہے جانتے ہیں؟ سورہ آل عمران کا اکثر مضمون کرسچینٹی کے بارے میں ہے، کرسچنوں کے بارے میں. سورہ بقرہ ٹرانسلیشن دیکھیے آپ، سورہ بقرہ زیادہ تر جیوس کے بارے میں، یہودیوں کے بارے میں سورہ بقرہ، اور آل عمران میں آپ دیکھیں گے زیادہ تر عیسائیوں کے بارے میں، کرسچنوں کے بارے میں. اصل میں ہوا یہ تھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے زمانے میں نجران ایک علاقہ تھا. نجران سے کرسچنوں کا ایک وفد آپ کی خدمت میں آیا، نجران سے عیسائیوں کا ایک وفد آپ کی خدمت میں آیا، اور آ کر یہ لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث کرنے لگے، تکرار کرنے لگے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. کہنے لگے نہیں، جیسس گاڈ ہے، جیسس خدا ہے، وہ اللہ کے بیٹے ہیں. بحث کرنے لگے. کہا کیوں؟ کہا بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں، وہ ان کا باپ نہیں تھا اس لیے وہ اللہ کے بیٹے ہیں. پیارے نبی سے وہ بحث کرنے لگے، تکرار کرنے لگے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں. اس وقت سورہ آل عمران کے اکثر آیتیں نازل ہوئی، خاص کر شروع کی جو آیتیں ہیں، 70-80 آیتیں شروع کی، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان آیتوں کے نزول کا پس منظر یہ تھا. اور اللہ نے اس میں جواب دیا، اگر تم عیسیٰ علیہ السلام کو اس لیے اللہ کا بیٹا کہتے ہو کہ ان کے باپ نہیں تھے، تو آدم کو تو دیکھو، کم از کم عیسیٰ علیہ السلام کی ماں تو تھی، آدم کو دیکھو، نہ باپ نہ ماں. اِنَّ مَثَلَ عِيسَىٰ عِنْدَ اللَّهِ كَمَثَلِ آدَمَ خَلَقَهُ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ قَالَ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ. لیکن جب انہوں نے بہت زیادہ ضد کی، ہٹ دھرمی کی، عیسائیوں نے دلیل دینے سے بات نہیں مان رہے تھے، تو پھر آیت نازل ہوئی جو آج کی تراویح میں پڑھی گئی اور ہم نے سنی کہ اے پیغمبر، اگر یہ لوگ حق اور باطل کا فیصلہ دلائل سے نہیں ماننا چاہتے، دلائل کی روشنی میں نہیں کرنا چاہتے ہیں، چلو چیلنج دو ان کو مباہلے کا، چیلنج کرو مباہلے کا. مباہلہ کیا ہے؟ جب دلیل کی روشنی میں سامنے والا بات نہیں مانتا ہے تو حق اور باطل کا فیصلہ کرنے کے لیے دونوں اللہ کو گواہ بنا کر ایک دوسرے پہ بددعا کرنا کہ اے اللہ، ہم میں سے جو حق پر ہے اس کی زندگی میں جو باطل پرست ہے اسے برباد کر دے. اسے بولتے مباہلہ. یہ چیلنج دیا گیا، اگر دلائل سے سننا نہیں چاہتے ہو چلے آؤ، عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں تم اور ہم مباہلہ کرتے ہیں. آیت نازل ہوئی فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ. اے پیغمبر،
دلیلوں کے باوجود جو عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں آپ سے جھگڑے اس سے کہہ دینا چلے آؤ تم اپنے آپ کو بلا لو اپنی بیویوں کو بلا لو اپنے بچوں کو بلا لو میں بھی آتا ہوں میں بھی اپنی فیملی کو بلا لیتا ہوں ثم نبتہل تم بھی اللہ سے گڑ گڑا کے بددعا کرو میں بھی اللہ سے گڑ گڑا کے بددعا کرتا ہوں فنجعل لعنت اللہ علی الكاذبین بددعا کریں گے اور کہیں گے اے اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس پر تیری لعنت ہو یہ آیت جب نازل ہوئی مباہلے کا چیلنج دیتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً تیار ہو گئے ایک چادر آپ نے منگوائی چادر تھی آپ کی آپ نے اس چادر میں حضرت فاطمہ کو لے لیا حضرت علی کو لے لیا داماد تھے حضرت حسن کو لے لیا حضرت حسین کو لے لیا رضی اللہ عنہم اجمعین اور ایک چادر میں پانچوں سمو گئے پیارے نبی نے کہا اللہم ہاؤلائی اہل بیتی اے اللہ یہ میرے گھر والے تیار ہیں مباہلے کے لیے کرسچن انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا محمد سے مباہلہ کریں گے تو تباہ ہو جائیں گے ہم برباد ہو جائیں گے ہم سلامتی اسی میں ہے کہ ہم بحث کرنا چھوڑ دیں اور مان لیں گے اسلام کی برتری کو مان کیے تسلیم کر لیں گے کہ جزیہ دے دیں گے ہم تم کو تو وہ مباہلے کا چیلنج قبول نہیں کیے وہ لوگ ان کو معلوم تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی برحق ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعا کی عزت پہ جو آئے گا وہ بچے گا نہیں معلوم تھا وہ اچھی طرح جانتے تھے وہ اس لیے کہا محمد ایسا کیجئے ہم مباہلہ تو نہیں کریں گے ہمارے ساتھ اپنے کسی ذمہ دار صحابی کو بھیجئے ہم اسے جزیہ دے دیا کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کو ان کے ساتھ روانہ کیا تھا اور اسی وقت آپ نے کہا تھا میں تمہارے ساتھ ایک ایسی شخصیت کو بھیج رہا ہوں جو شخصیت کے میری امت کی سب سے امانت دار شخصیت ہے امین هذه الامه ان کا ٹائٹل اور لقب تھا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کا ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا تو یہ سارے مضامین ہیں اس کے بعد اسی صورت میں اللہ تعالیٰ کرسچنوں سے مخاطب ہو کے دعوت دیتا ہے قل یا اہل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله اے اہل کتاب چلے آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہم میں اور تم میں برابر ہے اور وہ ہے توحید انجیل بھی جس شکل میں عیسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی وہ انجیل توحید ہی کی طرف دعوت دیا کرتی ہے وہ جو تثلیث کا عقیدہ ہے ٹرینیٹی کا عقیدہ ہے وہ تو تمہارے باپ داداؤں نے بعد میں ایجاد کر لیا ہے انجیل جو آسمان سے نازل ہوئی وہ تو اسی طرح توحید کی دعوت دیتی ہے جیسے قرآن توحید کی دعوت دیتا ہے چلے آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہم میں اور تم میں برابر ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے اور اس کے ساتھ شرک نہ کرے یہ دعوت دی گئی عیسائیوں کو کرسچنوں کو اور ضمناً یوں کہیے کہ ساری دنیا والوں کو تو سورۃ المائدہ سورۃ آل عمران میں اس طرح کے ہم مضامین ایک پیاری سی دعا بھی ہے سورۃ آل عمران کے پہلے ہی رکوع میں ہم سب کو یاد رہنا چاہیے وہ دعا کیا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا اے اللہ ہدایت کے بعد ہمیں دوبارہ گمراہ مت کر ہدایت دینے کے بعد حق کے راستے پہ چلانے کے بعد اللہ دوبارہ ہمیں گمراہ مت کر ہمارے دلوں میں کجی مت ڈال ربنا کیونکہ ہدایت مل گئی بہت بڑی نعمت ہے اب اس کی حفاظت کرنا بہت بڑی بات ہے اس پہ مرتے دم تک جمع رہنا بہت بڑی بات ہے اور اس کے لیے اللہ رب العزت سے ہمیشہ ہمیں مدد کے طلبگار ہونا چاہیے اس طرح کی دعاؤں کے ذریعے سے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب رب العزت مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو زندگی کی آخری سانس تک حق اور ہدایت پر استقامت نصیب فرمائے اللہم آمین وصلی اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین